أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف ضرقا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى. يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. اور ہم نے حکم بھیجا موسیٰ کو کہ نکلو میرے بندوں کو لے کر رات سے، پھر ڈال دو ان کے لیے سمندر میں راستہ سوکھا، نہ خطرہ کرو آ پکڑنے کا اور نہ ڈوبنے کا. پھر پیچھا کیا ان کا فرعون نے اپنے لشکروں کو لے کر، پھر ڈھانپ لیا ان کو پانی نے جیسا کہ ڈھانپ لیا، اور بہکایا فرعون نے اپنے قوم کو اور نہ سمجھایا. اے اولاد بنی اسرائیل، چھڑا لیا ہم نے تم کو تمہارے دشمن سے، اور وعدہ ٹھہرایا تم سے داہنی طرف پہاڑ کی، اور اتارا تم پر من و سلوا، کھاؤ ستری چیزیں جو روزی دی ہیں ہم نے تم کو، اور اس میں زیادتی نہ کرو. پھر تو اترے گا تم پر میرا غصہ، اور جس پر میرا غصہ اترا تو وہ پٹکا ہوا ہو گیا. جب فرعونیوں نے میدان میں مقابلے کے اندر شکست کھائی، ساحرین مشرف بے ایمان ہو گئے، بن اسرائیل کا پلہ بھاری ہونے لگا، اور موسیٰ علیہ السلام نے سالہ سال تک اللہ تعالیٰ کی آیت باہرہ دکھلا کر ہر حجت پوری کر دی، اس پر بھی فرعون کو حق قبول کرنے اور بنی اسرائیل کو آزادی دینے پر آمادگی نہ ہوئی. تب حق تعالیٰ نے حکم دیا کہ سب بنو اسرائیل کو ہمراہ لے کر رات کے وقت مصر سے ہجرت کر جاؤ، تاکہ اس طرح بنو اسرائیل کی مظلومیت اور غلامی کا خاتمہ ہو. راستے میں سمندر یعنی بحر قلزم حائل ہوگا، لیکن تم جیسے العظم پیغمبر کے راستے میں سمندر کے موجیں حائل نہیں ہونی چاہیے، انہی کے اندر سے اپنے لیے خوش کا راستہ نکال لو، جس سے گزرتے ہوئے نہ غرق ہونے کا اندیشہ کرو اور نہ اس بات کا کہ شاید دشمن پیچھے سے تعاقب کرتا ہوا آ پکڑے. چنانچہ موسیٰ علیہ السلام نے اسی ہدایت کے موافق سمندر میں لاٹھی ماری، جس سے پانی پھٹ کر راستہ نکل آیا. خدا نے حکم دیا کہ زمین کو فوراً خشک کر دے، چنانچہ آنن فانن سمندر کے بیچ خشک کا راستہ تیار ہو گیا، جس کے دونوں طرف پانی کے پہاڑ کھڑے ہوئے تھے. فَوْمَ فَلَقَ فَكَانَ كُلُّ فِرْقٍ كَالطَّوْدِ الْعَظِيمِ. بنو اسرائیل اس پر سے بے تکلف گزر گئے. پیچھے سے فرعون اپنے عظیم الشان لشکر کو لے کر تعاقب کرتا آ رہا تھا، خشک کا راستہ دیکھ کر ادھر ہی گھس پڑا. جس وقت بنو اسرائیل عبور کر گئے اور فرعونی لشکر راستے کے بیچوں بیچ پہنچا، خدا تعالیٰ نے سمندر کا طرف سے حکم دیا کہ ان سب کو اپنے آغوش میں لے لے، پھر کچھ نہ پوچھو کہ سمندر کی موجوں نے کس طرح ان سب کو ہمیشہ کے لیے ڈھانپ لیا. دعوے تو زبان سے بہت کیا کرتے تھے، وہ میں عہدک ملا سبیل الرشاد، لیکن اس نے اپنے قوم کو کیسا اچھا راستہ بتلایا. وہی مثال سچی کر دی کہ ہم تو ڈوبے ہیں سنم، تم کو بھی لے ڈوبیں گے، جو حال دنیا میں ہوا تھا وہ آخرت میں ہوگا. یہاں سب کو لے کر سمندر میں ڈوبا تھا، وہاں سب کو ساتھ لے کر جہنم میں گرے گا. یقدم قومہ یوم القیامہ فأوردہم النار، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا. حق تعالیٰ بنو اسرائیل کو نصیحت فرماتے ہیں کہ دیکھو ہم نے تم پر کیسے کیسے احسان و انعام کیے، چاہیے ان کا حق ادا کرو. کیا یہ تھوڑی بات ہے کیسے سخت جابر و قاہر دشمن کے ہاتھوں سے تم کو نجات دی، اور اس کو کیسے عبرتناک طریقے سے تمہارے آنکھوں کے سامنے ہلاک کیا. پھر بتوسط حضرت موسیٰ علیہ السلام کے تم سے وعدہ ٹھہرا کر مصر کو شام جاتے ہوئے کوہ طور، جس کا مبارک میمون حصہ داہنے ہاتھ پڑتا ہے، وہاں آؤ، تم کو تورات عطا کی جائے گی،
کہ لخ و دق میدان میں تمہارے کھانے کے لیے من و سلوا اتارا گیا جس کا ذکر سورہ بقرہ میں گزر چکا۔ ان احسانات کا حق یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو حلال طیب لذیذ اور ستری چیزیں عنایت فرمائی انہیں شوق سے استعمال کرو، لیکن اس معاملے میں حد سے نہ گزرو، مثلا ناشکری یا فضول خرچی کرنے لگو یا اس فانی تناؤں پر اترانے لگو یا اس میں سے حقوق واجبات کو ادا نہ کرو یا اللہ کی دی ہوئی دولت معاصی میں خرچ کرنے لگو یا جہاں اور جس وقت جوڑ کر رکھنے کی ممانعت ہے وہاں جوڑنے کے پیچھے پڑ جاؤ، غرض خدا کی نعمتوں کو طغیان و عصیان کا آلہ نہ بناؤ، زیادتی کرو گے تو اللہ کا غضب تم پر نازل ہوگا اور ذلت و عذاب کے تاریخ غاروں میں پٹک دیے جاؤ گے۔ گزشتہ کل مضمون یہاں تک پہنچا تھا کہ فرعون کے مقابلے میں جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کامیاب ہو گئے اور جادوگروں نے تحقیق کر کے کہ یہ سحر اور جادو نہیں ہے بلکہ اس کے علاوہ کوئی اور چیز ہے، بے اختیار ایمان لے آیا، تو فرعون نے دھمکی دی تھی کہ میں تمہیں ایسی عبرتناک سزا دوں گا کہ بعد آنے والوں کے لیے نشان عبرت بنے، لیکن ایمان کی حقانیت اور صداقت جب کسی دل میں داخل ہوتی ہے تو نہ کوئی لالچ ایمان سے ہٹا سکتی ہے اور نہ کوئی خوف کسی کے قدم کے اندر لغزش پیدا کر سکتا ہے۔ صاف طور پر کہا فغزمان تقاص، تجھے جو کرنا ہے کر، زیادہ سے زیادہ تیرے تکلیف کا نقصان اسی دنیوی زندگانی کے حد تک ہوگا، اور ہم نے تو اللہ پر اس لیے ایمان لایا ہے کہ وہ ہماری غلطیوں کو معاف فرمائے اور کان کھول کر سن لے۔ جو اللہ کے پاس مجرم و گناہگار اور نافرمان بن کر حاضر ہوگا اللہ نے اس کے لیے جہنم تیار کر رکھی ہے، جہنم موت آئے گی نہ سکون کی زندگی ہوگی، اور جو ایمان اور اعمال صالحہ لے کر آئے گا اللہ نے ان کے لیے بہت بلند درجے تیار کر رکھے ہیں اور وہ ایسی جنتیں ہیں کہ جس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہ ان لوگوں کا بدلہ ہے جنہوں نے اپنا تزکیہ کیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ سارے انعامات اور احسانات حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنو اسرائیل پر کیے، اور وہ باتیں جو نایت بیان کی گئیں قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے ہیں کہ جو بھی اپنا تزکیہ کریں گے ایمان و اعمال صالحہ کے ساتھ اللہ یقیناً ان کو جنت کا داخلہ عطا فرمائیں گے۔ پھر اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے بذریعہ وحی اطلاع دی کہ اب یہ فرعون ظلم سے باز نہیں آ رہا ہے، مصیبتوں کے پہاڑ ڈھائے جا رہا ہے، لہٰذا ان کے نجات کی ایک ہی شکل ہے کہ تم رات کے ایک حصے میں بنو اسرائیل کو لے کر یہاں سے ہجرت کر پڑو، راستے میں بحر قلزم ملے گا، گھبرانے اور فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے حکم سے لاٹھی مار دو۔ تفصیل گزر چکی، اس کے اندر نیشنل ہائی وے کے طرح شاندار راستے بنیں گے اور تم اس میں پار ہو جانا۔ کھٹکا دھڑکا تو دو ہی چیزوں کا ہے، کہ سمندر میں جائیں تو کیسے، اور دوسرا فرعون پیچھے سے تعاقب کر رہا ہے تو اس سے بچنے کی کیا شکل ہو سکتی ہے۔ تو دونوں باتوں کا جواب دیا، لا تخاف درکم ولا تخشا، نہ آپ کو ڈوبنے کا خطرہ کرنا چاہیے نہ پیچھے سے پکڑنے کا، کیونکہ میری مدد تمہارے شامل حال ہے، اور اللہ جس کا حامی و ناصر ہو دنیا کا کوئی سپر پاور اس کا بال بھی بیکا نہیں کر سکتا، اس وقت بھی ہوا آج بھی ہے، اور اللہ کی سنت قیامت تک جاری رہے گی۔ فرعون کو جب معلوم ہوا تو اپنے فوج اور لاو لشکر کے ساتھ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تعاقب کیا، لیکن جب حضرت موسیٰ علیہ السلام دریا پار کر چکے اور فرعون بھی دیکھا کہ راستہ کلیئر نظر آ رہا ہے تو اپنے فوج اور گھوڑوں کو اس میں دوڑا دیا۔ اللہ تعالیٰ نے سمندر کو حکم دیا کہ ان تمام کو اپنے آغوش اور لپیٹ میں لے لے، چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اس کو نشان عبرت بنایا۔ دوسرے مقام پر ہے، ڈوبتے ہوئے کہنے لگا آمنت برب ہارون و موسیٰ، میں حضرت ہارون اور موسیٰ کے رب پر ایمان لاتا ہوں۔ اللہ نے فرمایا آلان، اب ایمان لا رہا ہے، اب تیرا ایمان معتبر نہیں، کیونکہ جیسے موت کے فرشتے نظر آنے کے بعد انسان کی توبہ قبول نہیں ہوتی، اس وقت اس کا ایمان بھی قبول نہیں ہوتا۔ پھر بنو اسرائیل کو اللہ تعالیٰ اپنے انعامات یاد دلا رہے ہیں کہ تم ذرا غور تو کرو کیسے ظالم و جابر دشمن سے ہم نے تم کو نجات عطا فرمائی۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام آگ لینے کے لیے گئے تھے طور کے داہنے جانب،
ہم نے وہاں پر ان کو نبوت عطا فرمائی، تورات عطا فرمائی، پھر میدان تیم میں جس کی تفصیل سورہ بقرہ میں گزر چکی، ہم نے تمہارے کھانے کے لیے من و سلوا یعنی ترنجبین اور بٹیر پرندے نازل کیے، اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ چیزوں کو کھاؤ جو پاک اور صاف ستھری ہیں، لیکن مستی مت کرو، ولا تطغوا اس میں زیادتی مت کرو، کیونکہ جو مستی کرتا ہے اس پر میرا غضب اور عذاب نازل ہوتا ہے، یہ قانون سب کے لیے ہے۔ اللہ جو نعمتیں عطا فرماتے ہیں اس کا حق یہ ہے کہ ان نعمتوں کی قدر دانی کی جائے، اور منعم اللہ تعالیٰ کے احکام جو نعمتیں دینے والے ہیں اس کے بجاوری کی جائے۔ اور اگر آدمی مستی کرتا ہے تو فرمائے فہل علیکم غضبی، تم پر میرا غضب نازل ہوگا، اور جس پر میرا غصہ نازل ہو گیا بس پھر وہ تو ٹپکا گیا یعنی پٹکا گیا، اس کو تکلیف اور مصیبت کے اندر داخل کیا جائے گا۔ چنانچہ اللہ نے اتنی نعمتیں عطا فرمائی ہیں کہ انسان اس پر غور ہی نہیں کر رہا ہے، حالانکہ اللہ فرماتے ہیں ان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوها، تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو گن بھی نہیں سکتے۔ اور نعمت کا سب سے بڑا حق یہ ہے، زبان سے شکریہ اور الحمدللہ کہنا وہ تو ہے ہی، لیکن جس نے نعمتیں دی ہیں اور جس طرح استعمال کرنے کا حکم دیا اسے ایک مطابق اس کو استعمال کیا جائے، یہ ہے نعمتوں کا شکر، اور اگر اس کے برخلاف استعمال کرے گا تو ناشکری ہے۔ چنانچہ آپ دیکھیے آج کل ہمارے معاشرے میں کوئی آدمی پریشان حال کھانے کو محتاج تھا، اللہ نے کچھ حالات بدل دیے، کچھ روپیہ پیسہ آ گیا تو کتنی جلدی مستی آتی ہے، اور اللہ کی اس نعمت کو اللہ کی ناشکری میں اور کفران نعمت کے اندر استعمال کرنے لگتا، یہی وہ چیزیں ہیں جو پکڑ کا ذریعہ بنتی ہیں۔ تو بنو اسرائیل کو ان احسانات کو یاد دلا کر فرمایا کہ یاد رکھو میری نعمتوں کے اندر تم زیادتی نہ کرنا، اور جو ایسا کرے گا اس پر میرا غضب نازل ہوگا۔ اللہ ہم تمام کو بھی نعمتوں پر شکر اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناشکری کرنے سے محفوظ فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہ وبحمدک، لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔